الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. وبعد، عن حكيم بن حزام رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم، يعني أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أرأيت أمورا كنت أتحنث بها في الجاهلية من صلة وعتاقة وصدقة، فهل لي فيها أجر؟ قال حكيم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسلمت على ما سلف من خير. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، یہ الادب المفرد کی 70 یعنی 70 والی حدیث ہے. حدیث میں جو چیز بتائی گئی ہے وہ یہ کہ جو شخص زمانے جاہلیت میں صلہ رحمی کرے یا دوسری کوئی بھی اچھائی کرے، پھر وہ مسلمان ہو جائے، مسلمان ہونے سے پہلے جو بھی اچھا کام کرتا ہے، صلہ رحمی بھی ایک اچھا کام ہے، صلہ رحمی اچھی طریقے سے کرے، رشتہ داروں سے حسن سلوک کرے، اس کے بعد وہ مسلمان ہو جائے، تو کیا پہلے والی چیز اس کو فائدہ پہنچائے گی یا نہیں؟ اس حدیث میں حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی، ان نیکیوں کے بارے میں یا ان معاملات کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے جو میں زمانے جاہلیت میں اچھی نیت سے کرتا تھا، عبادت کی نیت سے کرتا تھا، جیسے صلہ رحمی کرنا ہے یا گردن آزاد کرنا ہے یا صدقہ کرنا ہے وغیرہ، کیا ان میں میرے لیے کوئی اجر ہے مسلمان ہونے کے بعد؟ کیا اس کا جو زمانے جاہلیت میں میں نے کیا ہے اس کا اجر مجھے ملے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: تم نے جو پہلے نیک کام کیے تھے، انہی نیک کاموں کی بدولت تمہیں اسلام کی توفیق ملی ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جواب دیا. تو حاضرین، اس حدیث سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ انسان اگر زمانے جاہلیت میں کچھ اچھائیاں کرتا ہے تو اس کی یہ اچھائیاں اللہ رب العالمین اس کی نیک ہدایت کی طرف راغب کر دیتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی اس اچھائیوں کی وجہ سے انہیں اسلام کی ہدایت دے دیتے ہیں. ورنہ اگر کوئی انسان اچھائیاں کرے اور وہ اسلام بھی قبول نہ کرے اور ویسے ہی انتقال ہو جائے، ویسے ہی مر جائے، تو اس کی یہ نیکی ہوئی نیکیاں آخرت میں اس کو جہنم سے تو نہیں بچائیں گی، اسے جنت میں تو داخل نہیں کریں گی، اس لیے کہ جنت میں داخل ہونے کے لیے، اعمال کے قبول ہونے کے لیے اسلام کا ہونا شرط ہے، مسلمان ہونا شرط ہے. اگر مسلمان نہیں ہے تو نہیں کام آئیں گی وہ. تو ایک تو زمانے جاہلیت میں کی ہوئی اچھائیوں کا صلہ ایسے ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو نیک کام کی توفیق دے دیتا ہے، ہدایت دے دیتا ہے اسلام کی، یا نہیں تو اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ اس کو دنیا ہی میں دے دیتے ہیں، اس کا بدلہ اس کو دنیا ہی میں دے دیتے ہیں. اگر وہ اسلام قبول نہ کرے، اسلام کی توفیق نہ ملے، تو آخرت میں اس کے لیے کچھ نہیں ہے، آخرت میں اس کے لیے کچھ نہیں ہے. اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ چاہے تو دنیا ہی میں اس کو مزید نعمتوں سے مالا مال کر دیتے ہیں. تو حاضرین، اس حدیث میں یہ بات پتہ چلی کہ صلہ رحمی کرنا اگر کوئی انسان زمانے جاہلیت میں بھی کرتا ہے، اسلام سے پہلے بھی کرتا ہے، تب بھی اس کا فائدہ ہے، اس کا فائدہ ہے، اس کا نقصان نہیں ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اسلام کی دولت دے دیتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ اسلام میں آنے کے بعد بھی اگر کوئی انسان صلہ رحمی کرے، اچھا معاملہ کرے، صدقہ و خیرات کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں دوسری نیکیوں کی طرف اس کو ہدایت دے دے، کوئی اللہ تعالیٰ اس سے اچھا بڑا کام لے لے، کوئی اللہ تعالیٰ اس کو اچھی ایک نیک توفیق، اللہ تعالیٰ کی اچھی دوسری عبادت کی توفیق اس کو مل جائے. تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رشتہ داریوں کو سمجھنے اور رشتہ داریوں کو نبھانے کی توفیق نصیب فرمائے، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.